बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ बॉक्स के प्रोग्राम आज के मेहमान के साथ मैं हूँ आविशवान। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे फ़लस्तीन की सूरत हाल के हवाले से। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि पिछले 1.5 माह से इसराइल गज़ा के ऊपर ताबड़तोड़ हमले जारी रखे हुए हैं, जिसके नतीजे में अब तक हज़ारों अफराद शहीद हो चुके हैं, जिनमें ज़्यादातर तादाद ख़वातीन और बच्चों की है। इसी हवाले से बात करने के लिए आज हमारे साथ ईरान से टेलीफोन कॉल पर मौजूद हैं हमास के तर्जुमान डॉक्टर खालिद मखदूमी साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? ठीक हैं जी, बिल्कुल ठीक है। सर, आप ये बताइएगा कि पिछले 1.5 माह से इसराइल गज़ा के ऊपर अपने हमले जारी रखे हुए हैं, जिसमें ज़्यादा तादाद ख़वातीन और बच्चों की है। इस वक्त गज़ा की सूरत हाल क्या है? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आपका। देखिए, जिस तरह आपने अभी बताया था फ़लस्तीन के अंदर क्या हो रहा है, हम देखने में जियोग्राफी के लिहाज से अगरचे कि ये जंग गज़ा में हो रहा है कि मगर इसका जो इम्पैक्ट और इसके असरात जो है ना, ये कम से कम अगर इंटरनेशनली ना हो तो रीजनल हो गया। ऐसा कि आपसे ये दरख्वास्त है कि मतलब इसका हमास और इसराइल को ना कहना है कि ये हक और बातिल की जंग है। ये हमारा अवाम है बेचारे जो फ़लस्तीन में आज इन्होंने इतना स्टेडफास्ट को दिखाया है दुनिया को, और इस मुजरिम और इस जल्लाद को दिखाया है कि इसीलिए कि हमारा जो तहरीक मुज़ाहमत कामयाबी और विक्ट्री हासिल किया है। आज जो है ना, जो सूरत हाल है तूफान अल-अक्सा के बाद, एक तरफ से कि इजराइलियों ने कि बहुत ही कत्ल व गारत किया, तकरीबन को 20,000 शहीद कर दिया। देखने में कि 14,000 के सही फिगर्स का जो शुहदा का है, लेकिन हमारे पास कुछ 6,000 से जायद वो रंबल के नीचे है, और अभी तक तो हमें पता भी नहीं है कि उनका क्या हाल है और क्या नहीं है। और हमारे जो उस 20,000 में से 70% तकरीबन है कि हमारा औरतें हैं और बच्चे, मासूम बच्चे हैं जो शहीद हो गया। स्कूल है कि डिस्ट्रॉय कर दिए, हॉस्पिटल तकरीबन 47 हॉस्पिटल जो है ना वो आउट ऑफ सर्विस हो गया है इस इजरायली बम्बार्डमेंट की वजह से। मॉस्क है, चर्चेस है, ये सब के सब जो है ना इजरायली दुश्मन के टारगेट के अंदर आया हुआ के। और दूसरा तरफ से कि जब भी कोई उनसे पूछता है या एतराज करते हैं, वो कहते हैं कि वहाँ के हमास है, वहाँ के पता नहीं क्या मुजाहिदीन है। और आज तक ये पता चला कि ये कितना झूठ बोलते हैं। खुद हार्ट्स है कि जो इजरायली न्यूज़पेपर हमें दिखाया है कि जंग की शुरुआत है कि जब इन्होंने कहा 1400 इजरायली सिटीजन यानी सिविलियन को मारा गया है हमास की तरफ से, पता चला कि ये फिगर बिल्कुल इजरायली फाइटिंग जेट के वजह से कि वो मर चुका है, और वो भी म्यूजिकल कॉन्सर्ट के ऊपर है या जो भी अदर वाक़यात है। रहीम बेस के अंदर जो इजरायली बस्तियों के जो गज़ा के नेबरहुड में थे। ये सूरत हाल है कि ह्यूमैनिटेरियन है, बहुत ही अफसोसनाक है, और बहुत ही आज हमें उम्मत के सतह पर कोई और पॉलिटिकल स्टैंड को लेना चाहिए कि रफा क्रॉसिंग गेट को खोलना चाहिए, वो ह्यूमैनिटेरियन एड्स और मेडिकल एड्स को अंदर आना चाहिए। और दूसरा तरफ से कि तहरीक मुज़ाहमत की कामयाबी है। हमने देखा है कि किस तरह के इजराइलियों को इतना नुकसान को लेना पड़ा है, ख्वाह के सोल्जर्स का जो हलाक हो गए थे, इनकी तादाद है 27 तारीख से तकरीबन 400 के करीब है। अलबत्ता कि ये सिर्फ और सिर्फ इजरायली ऑफिशियल फिगर्स है, जो आप इसको कह सकते कि यानी 3 बराबर होना चाहिए। आपको पता है कि इजरायली सही फिगर्स को नहीं बताता है, क्योंकि ये इनके साइकोलॉजिकल बहुत ज्यादा होता है सोसाइटी में। और अभी भी इनके सोसाइटी जो 30,000 से जायद है वो मुजाहरा कर रहे हैं कि रैलीज कर रहे हैं कि नेतन्याहू के दफ्तर के सामने। ये जो सारी अचीवमेंट है ये हमारे अवाम ने अचीव। आज जब इन्होंने 7 तारीख दुश्मनों ने जमीनी हमला शुरू कर दिया है, उधर का इन्होंने सिर्फ और सिर्फ, अगर हम कहते हैं कि मिलिट्री अचीवमेंट, वही के हॉस्पिटल्स के मुहासरा है, और कुछ और काम नहीं किया। सिर्फ और सिर्फ के ये जो कत्ल आम है
اور سینکڑوں کی تعداد ہے کہ ہاسپٹلز اور اسکولوں کو تباہ کر دیا ہے. ادروائز کہ آپ لوگوں نے دیکھے ہمارا جو جوان ہے مجاہدین نے ایون ٹریک سوٹ کے ساتھ ہے, یعنی ان کے کمانڈو یونیفارم نہیں ہے, اور کبھی کبھار ہے کہ جی بیئر فٹ ہے, وہ علی یاسین کے جو پمپ ہے 105 کا وہ اپنا ہاتھ میں لیتے ہیں اور آہستہ آہستہ کے مرکاوا کے باڈی میں انسٹال کرتے ہیں, اور یوں مرکاوا جو اس کی قیمت ہے 3.5 سے لے کر $10 ملین اس کو اڑا دیتے ہیں, اور باقی لوگوں کو جو سولجرز کو بھی تباہ کرتے ہیں. ساتھ ساتھ کے آپ یہ جو اکنامیکل لاس ہے تقریباً $2.5 بلین ہر ہفتہ کا جو جنگ کے اخراجات اسرائیل کو کرنا پڑا. کل پر یوں پتہ چلا کہ فرسٹ ٹائم اسرائیل کو لون لینا پڑا ہے کہ بزنس سوسائٹی جو انٹرنیشنل بزنس سوسائٹی کی طرف سے. تو یہ جو ہے نا آپ ساتھ ساتھ کے پریزنرز بھی اسرائیلی سولجرز اسرائیلی سیٹلرز ہیں کہ وہ بھی تحریک مزاحمت کے ہاتھ میں. تو یہ جو دونوں میجر پلر ہے سیکیورٹی اور اکانومی, دشمن کا مجاہدین نے اور تحریک مزاحمت نے تباہ کیا ہے. اس کا مطلب ہے ابھی سیدھا سادہ الفاظ میں کہ دشمن جو ہے نا اپنے اہداف کو اچیو کرنے میں کامیاب نہیں ہوا, اور بلکہ مجاہدین نے ان کو مزہ چکھایا اور انہوں نے کافی ایڈوانسمنٹ کر لیا. سمجھتے ہیں کہ اس حوالے سے امت مسلمہ اپنا کردار اچھے طریقے سے سر انجام دے رہی ہے, جبکہ امریکہ تو واضح طور پہ کہہ چکا کہ وہ اس معاملے میں اسرائیل کا ساتھ دے گا اور بلکہ اس کو اسلحے کی سپلائی بھی جاری رکھے گا. اس حوالے سے آپ کیا کہتے ہیں؟ آپ خود دیکھ رہے ہیں کتنا اچھا پوائنٹ آپ نے فرمایا ہے کہ اگر امریکہ جو ہے نا پورے کروئلٹی اور باربریٹی کے ساتھ اور پورے اسٹریٹ فارورڈ دنیا کے سامنے کہتا ہے کہ ہم نے اسرائیل کو اسلحہ دینے ہیں اور ہم نے فلسطینی بچوں کو مارنا ہے, ہم نے کہ فلسطینی عوام کو شہید کرنا ہے. تو ساتھ ساتھ کے آپ نے خود ہی دیکھا ہے جو OIC کا اجلاس ہے اور عرب کانفرنس ہے, 57 ممالک ہے یار, 57 ممالک یعنی تقریباً آدھا ممبرز آف یونائٹڈ نیشن ہے. ابھی ایون رفح کراسنگ گریڈ کو بھی نہیں پہنچ سکے. یعنی ایک بہت ہی بڑے ضلالت ہے. اور یعنی میں نہیں کہتا کہ فلسطین, کم از کم آپ دیکھیں نتنیاہو جو ہے نا اپنا CBS میں انٹرویو دیتے وقت ہے OIC کے اجلاس کے رات وہ دھمکی دے رہا تھا, اگر آپ لوگوں میں سے حکمرانوں کو, اگر آپ لوگوں میں سے کوئی سوچا ہے حماس کو ساتھ دینا یا فلسطینیوں کو ساتھ دینا, اس کو اپنے تختہ کا نگرانی کو کرنا پڑے گا. یعنی اتنا کی حیثیت ہماری اس کو جواب نہیں دیا. میں کہتا ہوں کہ ہمارا جو اسپوکس پرسن ابو عبیدہ صاحب انہوں نے کلیئر لکھا یار ہم آپ کے فوج کی ضرورت نہیں ہے, کوئی آرمی کی ضرورت نہیں ہے, مگر ہم سمجھ نہیں سکتے, ہمارا سمجھ سے آیا واقعہ یعنی یہ صحیح ہے کہ اتنے بڑے امت 2 بلین پلس وہ مطلب فلسطین کو نجات یا فلسطینی بچوں کو نجات نہیں حاصل کر سکتے ہیں. یہ جو OIC مسجد اقصی اور قبلہ اول مسلمانوں کے نام پہ بنا ہے 1969, آج تک اس مسجد اقصی قبلہ اول مسلمان جو ہے اس کو آزادی نہیں کر سکے. یہ سمجھ سے باہر. میں چاہتا ہوں کہ چلے ہم جنگ کی طرف نہیں جائیں گے, کم از کم یہ جو ڈپلومیٹک سٹینڈ ہے نا وہ کوئی پریکٹیکل قسم کا کر لیں کہ کیوں مسلم امہ ہے اسرائیل کو پیٹرول دے, کیوں مسلم امہ ہے کہ کچھ ممالک ہیں کہ انہوں نے اسرائیل کے ساتھ کوئی تعلقات قائم کیا, آج تک بھی انہوں نے کہ اس روابط اس تعلقات کو ختم نہیں کیا. اب کیوں ایمبیسیڈرز کو نہیں بلاتے ہیں, یورپین ایمبیسیڈر, امریکن ایمبیسیڈر ہمارے کیپٹلز میں پوچھنے کے لیے, یار اس کو ڈانٹنا بھی نہیں, پوچھنے کے لیے کب تک ہے یہ ظلم و ستم آپ لوگ فلسطینی عوام کے خلاف کر رہے ہیں اور اسرائیل کو مدد کر رہے ہیں. کوئی ایسے ہمیں نظر نہیں آیا. لذا کہ واقعاً کہ یہ جو آفیشل سٹینس ہے میں کہتا کہ کم از کم وہ جیسا عوام کے عکس العمل جو ہوتا ہے اور ان کا ریاکشن اس کے برابر ہی نہیں ہے. عوام آپ نے خود ہی دیکھا مسلم امہ ہے اور عرب امہ ہے اور غیر مسلمان ہے کہ جو امریکہ میں, لندن میں, فرانس میں انہوں نے کیسا سڑکوں میں آیا ہے, فلسطین کی نام ہے اور اسرائیلی مظالم کے خلاف کام کرنے کا کوشش کی ہے.
شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کا کہ آپ نے ہمیں وقت دیا. ناظرین آج کے پروگرام میں اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنی ہوسٹ عابد شمان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.